الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فعن عطاء عن ابن عباس عن الفضل ابن عباس قال جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرجت إليه فوجدته موعوكا قد عصب رأسه فقال خذ بيدي يا فضل فأخذت بيده حتى انتهى إلى المنبر فجلس عليه ثم قال صح في الناس فصحت في الناس فاجتمع ناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال يا أيها الناس ألا إنه قد دنا مني حقوق من بين أزهركم فمن كنت جلدت له ظهرا فهذا ظهري فليستقد منه ألا ومن كنت شتمت له عرضا فهذا عرضي فليستفد منه ومن كنت أخذت منه مالا فهذا مالي فليستقد منه ألا لا يقولن رجل إني أخشى الشحناء من قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا وإن الشحناء ليست من تبعي ولا من شأني ألا وإن أحبكم إلي من أخذ حقا إن كان له أو حل لني فلقيت الله وأنا طيب النفس جی امام طبرانی کی الاحادیث الطوال سے ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اور ایک لمبی حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد عبداللہ ابن عباس اور فضل ابن عباس اس کے راوی عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ فضل ابن عباس نے مجھے کہا کہ جاءنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف ایک شخص بھیجا اور مجھے بلایا فخرجت الیہ فوجدتہ موعوکا قد عصب رأسہ میں گھر سے نکلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی طرف تو میں نے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار ہے موعوکا وعق سخت بخار جس میں جسم گرم ہوتا ہے جسم سے پسینہ پھوٹتا ہے قد عصب رأسہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر باندھ لیا تھا بخار میں کبھی سر میں درد ہوتا ہے اور آدمی چاہتا ہے کہ میرے سر پہ کوئی زور کوئی دبا دے اس کو تو اس کے باندھنے سے اس کی وہ تکلیف میں تھوڑی سی کمی ہو جاتی ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے یہ کوئی نعمت کی ناشکری نہیں ہے کہ آدمی کے سر میں درد ہو اور اس پر کوئی پٹی باندھ لے یا اس کو باندھ لے عام طور پر خواتین کا طریقہ یہ ہے کہ وہ آدھے دوپٹے جس کو ہم سر بچک کہتے ہیں اسی پر اس کو باندھ لیتے ہیں جب انہوں نے کوئی کام کرنے ہو یا گھریلو کام یا زیادہ سے زیادہ رات کو سوتے وقت بوڑھی عورتیں سر کو باندھ لیتی ہیں تو کچھ لوگوں نے اس کو توکل یا شکر کے خلاف سمجھا ہے حالانکہ یہ شکر کے خلاف نہیں ہے انسان ہے اس کی مجبوری ہے کمزوری ہے اور یہ بھی ایک قسم کا علاج ہے قد عصب رأسہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر باندھ لیا تھا فقال خذ بیدی یا فضل تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضل میرا ہاتھ پکڑ لو فأخذت بیدیہ تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑا حتی انتہا الی المنبر حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے چلتے منبر تک پہنچ گئے فجلس علیہ منبر پر بیٹھ گئے ثم قال صح فی الناس پھر مجھے کہا لوگوں کو آواز دو فصحت فی الناس
تو میں نے لوگوں کو بلایا، میں نے آواز دی، لوگوں جمع ہو جاؤ، فاجتمع ناس، تو لوگ جمع ہوئے، فحمد اللہ واثنا علیہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی اور اللہ تعالیٰ کی تعریف اور ثنا بیان کی. اب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تقریر ممبر پر بیٹھتے ہوئے فرماتے ہیں، فجلس علیہ. عام طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دیتے تھے، قرآن بھی اس بات پہ گواہ ہے، وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا فَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا. جب کوئی تجارت دیکھیں گے یا کوئی ڈول تاشے سنیں گے، تجارت کرنے والے جب آتے تھے تو ڈول بجاتے تھے، پرانے زمانے میں تو یہی طریقہ تھا، کوئی بڑی بات ہوتی تھی تو لوگ ایسے لوگ ہوتے تھے جس طرح ہمارے یہاں نہیں ہوتے تھے، تو ان کو کہا جاتا تھا کہ ڈول بجاؤ. تو اس زمانے میں بھی یہی طریقہ ہوتا تھا، اسپیکریں تو نہیں تھی، تو جب قافلہ آتا تھا تو قافلہ ڈول کے ذریعے لوگوں کو اعلان ہوتے تھے کہ بھئی قافلہ آ گیا ہے، کوئی اپنی ضرورت کی چیزیں خریدنا چاہے تو بازار آ جائے. تو جب یہ لوگ اس طرح دیکھتے ہیں، وترکو کا قائم انفضوا الیہا، اس کی طرف دوڑ دیتے ہیں، ٹوٹ پڑتے ہیں اس طرف، وترکو کا قائمہ، اور تجھے خطبے میں کھڑا چھوڑ دیتے ہیں، خطبہ کھڑا ہو کر دیا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی، ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقریر کی تو کھڑے ہو کر تقریر. اب چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے تو انہوں نے بیٹھ کر تقریر شروع کی. فحمد اللہ واثنا علیہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا شروع کی. ثم قال، پھر فرمایا، یا ایہا الناس، اے لوگو، الا انہ قد دنا منی حقوقکم من بین اظہرکم، وہ وقت آیا کہ میں تمہیں تمہارے حقوق تمہارے ہی درمیان واپس کر دوں. ایک وقت ایسا آیا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں تمہارے حقوق تمہیں واپس کر دوں. میرے ذمے اگر کسی کا کوئی حق بنتا ہے تو میں اس کو واپس کر دوں. فمن کنت جلدت له زہرا فہذا زہری فلیستقد منہ، اگر میں نے ناحق کسی کو کوڑا مارا ہے تو یہ میری پیٹھ ہے، تو فلیستقد منہ، مجھ سے بدلہ لے لیں. یعنی میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں بدلہ لینے کے لیے. الا ومن کنت شتمت له عرضا، اگر میں نے کسی کو کوئی برا بلا کہا ہو، کوئی گالی دی ہو، کوئی نامناسب بات کی ہو، فہذا عرضی فلیستقد منہ، میں حاضر ہوں، مجھ سے بدلہ لیں. ومن کنت اخذت منہ مالا، اگر میں نے کسی سے ناحق کوئی مال لیا ہے، فہذا مالی فلیستقد منہ، اب میرے پاس مال ہے، مجھ سے بدلہ لے. الا لا یقولن رجل انی اخش الشحناء من قبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خبردار کہیں ایسا نہ ہو کہ تم میں سے کوئی شخص یہ کہہ دے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ڈرتا ہوں کہ وہ کوئی بخل کر لے گا، میں اپنا حق لینا چاہوں گا لیکن وہ مجھے میرا حق نہیں دیں گے، ایسی کوئی بات نہیں ہو. الا خبردار، و ان الشحناء لیست من طبعی، بخل میرا مزاج نہیں، میری سرشت، میری طبیعت اور میری فطرت میں کنجوسی نہیں ہے، ولا من شانی، اور نہ یہ میری شان ہے، بحیثیت انسان اور بحیثیت پیغمبر، نہ بحیثیت انسان میں کنجوسی کرتا ہوں اور نہ میری شان ہے اور نہ بحیثیت پیغمبر. الا وان احبكم الي من اخذ حقا ان كان له،
خبردار تم میں سے سب سے پسندیدہ شخص مجھے وہ ہے کہ مجھ سے اپنا حق لے لے, اگر اس کا حق میرے اوپر بنتا ہے, نہیں بنتا تو ظاہر ہے. او حللنی, اور یا مجھے وہ حق معاف کر دے, اگر وہ لینا نہیں چاہا تو پھر معاف کر دے, میں تو اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں. فلقیت اللہ وانا طیب النفس, اس لیے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اللہ کے پاس جاؤں, اللہ سے ملوں اور میرا نفس پاک ہو, میرے اوپر کسی کا حق نہ ہو, گناہ کی آلودگی سے, کسی کے حق کی آلودگی سے میرا نفس پاک ہو. الا وانی لا ارى ذلك مغنی عنی, خبردار میں یہ بات بھی بتا دیتا ہوں کہ میں صرف ایک دفعہ یہ اعلان نہیں کروں گا, حتی اقوم فیکم مرارا, میں بار بار یہ اعلان کرتا رہوں گا. صرف ایک دفعہ ویسے شرط کے طور پر, ایک شرط پوری کرنے کے طور پر میں یہ اعلان نہیں کروں گا, میں بار بار یہ بات, اس بات کا اعلان کروں گا. ثم نزل, اس بات کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترے, فصلى الظهر, تو ظہر کی نماز پڑھائی یا پڑھ لی, ثم عاد الى المنبر, پھر منبر کی طرف پھر واپس ہو. فعاد الى مقالته في الشحناء وغیرہ, پھر اپنی وہی بات کنجوسی کے بارے میں اور دوسرے کے مجھ سے حق لے لو, حق لینے والا مجھے پسند ہے, یہ بات پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ. ثم قال, پھر فرمایا, یا ایها الناس, لوگو, من کان عنده شیء فلیرده, تم میں سے بھی کسی کا کسی کے اوپر کوئی حق ہو تو واپس کر دے. ولا یقولوا, اور اس طرح نہ کہے کہ فضوح الدنیا, دنیا میں تو میں شرمندہ ہو جاؤں گا, رسوا ہو جاؤں گا. لوگ کہیں گے کہ اچھا تم نے کسی کا حق لیا تھا. الا وان فضوح الدنیا ایسر من فضوح الاخرہ, خبردار دنیا کی رسوائی آخرت کی رسوائی کی بنسبت آسان ہے, دنیا کی رسوائی آخرت کی رسوائی کے مقابلے میں آسان ہے. یہ باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز سے فرمائی, اس میں بھی ایک نقطہ ذہن میں رہے کہ جو مسلمانوں کے اجتماعی معاملات کا ذمہ دار ہو, ویسے عام لوگوں کے لیے بھی ہے, لیکن جو لوگ اجتماعی معاملات کے ذمہ دار ہوں, وہ خود کو تنقید کے لیے جو پیش کرتے ہیں, دوسروں کا حق لینے کے لیے پیش کرتے ہیں, تو ان کو اس انداز سے لوگوں کے سامنے اپنا آپ پیش کرنا چاہیے, جبکہ وہ ابھی حکومت میں ہیں, جبکہ وہ ابھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ظاہر ہے کہ جب تک زندہ ہے تو وہ, ان کو حکمران تو وہی ہیں, اور وفات کے بعد بھی ان کی بات چلتی ہے, لیکن ظاہر ہے کہ انتظامی معاملات کے لیے پھر دوسرے لوگ ہوتے ہیں, ورنہ حقیقت میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بارے میں تو یہ نہیں ہے کہ زندگی میں ان کی سنت پر عمل کرنا لازم ہے اور زندگی کے بعد, وفات کے بعد لازم نہیں ہے, وہ تو ہر وقت ان پر لازم ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم حقیقی طور پر اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں اس بات پر کہ مجھ سے بدلہ لیا جائے. کچھ لوگ ویسے رسمی طور پر, یہ ایک رسم بن گیا ہے, رسمی طور پر کہتے ہیں کہ جی میں تنقید کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں, اور پھر درمیان میں کچھ لوگوں کو تیار کیا ہوا ہوتا ہے کہ جب وہ تنقید کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دے تو دوسرے اٹھ کر کے, نہیں جی آپ تو محترم ہیں, نہیں جی ایسی کوئی بات نہیں ہے, بس جی ماں میں, بس جی آپ نے بہت بڑا کام کیا, یہ تنقید کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا یہ بھی جی بہت بڑی بات ہے آپ کی, اور پھر بات ادھر ادھر آئی بائی کر کے ختم کر دیتے ہیں, موقع ہی نہیں دیتے کسی کو کہ کوئی کسی کے بارے میں بات کہہ دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار فرماتے ہیں کہ میں ایک دفعہ نہیں کہوں گا, بار بار کہوں گا. فقام الیہ رجل, تو ایک شخص کھڑا ہوا, فقال یا رسول اللہ, اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ان لی عندک ثلاثۃ دراہم, میرے آپ کے ذمے 3 درہم ہیں. فقال, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اما,
سن لو بات سمجھ لو. انا لا نکذب قائلا, ہم کسی کو جھوٹا نہیں سمجھتے, ہم کسی کو جھوٹا نہیں سمجھتے. ولا نستحلفه, اور کسی کو قسم بھی نہیں دیتے. آپ یہ اطمینان رکھیں کہ آپ کو ہم جھوٹا نہیں سمجھتے, اور آپ کو قسم بھی نہیں دیتے کہ تم قسم کہو کہ تمہارے میرے نزدیک 3 درہم ہیں. فبم سوارت لك عندي, یہ بتاؤ کہ یہ 3 درہم تمہارے میرے ذمے کیسے, کس بنیاد پر ہے؟ دیکھیں یہ معاملات میں کتنی بڑی بات ہے. پہلے ان کو تسلی بھی دیتے, اگر براہ راست پوچھتے کہ کیسے ہیں تو شاید اس کے ذہن میں یہ بات آئے کہ اچھا میں جھوٹ بولتا ہوں, آپ نے بار بار کہہ دیا کہ حق ہے تو میں نے اپنا حق اپنے حق کی بات کی اور پھر آپ مجھے کہتے ہیں کہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھے نا سمجھانے کا انداز, ہم کسی پر جھوٹا ہونے کا الزام نہیں لگاتے, اور یہ بھی بتاتے ہیں کہ ہم تمہیں قسمیں بھی نہیں دیتے کہ تم قسم کھا کے کہہ دو کہ واقعی تمہارے میرے ذمے پیسے بنتے ہیں. لیکن یہ تو بتانا پڑے گا کہ کیسے بنتے ہیں, کوئی وجہ تو بتانی پڑے گی, کوئی دلیل تو دینی پڑے گی. اب دیکھیں نا کتنی بالکل ایک صاف بلا غبار کھلے دن کے اندر, کھلی آنکھوں کے اندر ایک بات ہو رہی ہے, بالکل اعتماد اپنی جگہ پہ. کسی کو جھوٹ سے مبرا سمجھنا یہ اپنی جگہ پہ, لیکن جو معاملات ہیں وہ بالکل صاف ستھرے, جھوٹ کا الزام نہیں. بغیر قسم کے بھی بات سنی جاتی ہے, لیکن بتانا پڑے گا کیسے. حالات اس شخص نے کہا تذکر یوم مر بک مسکین, آپ کو یاد ہے آپ کے قریب ایک مسکین گزر رہا تھا اور اس نے آپ سے کچھ مانگا ہوگا. فامرتنی ان ادفعها الیہ, تو آپ کے پاس کچھ تھا نہیں تو آپ نے مجھے حکم دیا کہ اسے پیسے دے دو. اب اس نے اس بات یاد دلا دی, موقع تھا, مسکین تھا, غریب فقیر آدمی تھا, اس نے آپ سے کچھ مانگا لیکن آپ کے جیب میں پیسے نہیں تھے, آپ کے پاس کچھ نہیں تھا تو آپ نے مجھے حکم دیا کہ آپ اس کو دے. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت بھی دیکھیں, جب کسی کے پاس کچھ نہ ہو تو عام طور پر تو لگتا ہے یار منگا جانا نہ سنا نہیں خبر دانا غریبانہ دل دوں محبوب خاص پایا جوں منہ نہ سوال ہے, ہمارے پاس خود کچھ نہیں ہے تو آپ ہم سے کیا مانتے ہیں. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے کہ وہ کبھی انہوں نے کسی سائل کو خالی ہاتھ نہیں چھوڑا, کبھی کسی سائل کو خالی ہاتھ نہیں چھوڑا. وہ کسی شاعر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو قصیدہ کہا ہے, اس نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان میں لا نہیں تھا, لا نہیں, کچھ لوگوں کی زبان میں یہ نہیں بھرا ہوا تھا, بغیر سوچے سمجھے آپ ان سے کوئی بات نہیں, نہیں جی ایسا نہیں ہے, نہیں جی بس وہ ایک مسٹر لا ہوتے ہیں, بس کوئی بھی آپ ان کے کوئی بات کہہ دے تو کہتے ہیں نہیں نہیں ایسا نہیں, پھر بعد میں سوچتے ہیں کہ شاید اچھا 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 اس طرح ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خود کچھ نہیں ہوتا تھا تو دوسرے کو کہتے کہ دے دے پھر میں تمہیں دے دوں. اب ظاہر ہے کہ پھر انسان ہے, انسان بھول بھی جاتا ہے. ان محمد یعطی عطاء من لا یخشى الفقر, ایک شخص آیا تھا دیہاتی آدمی تھا, اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگا مجھے کچھ بکریاں کچھ بھیڑ بکری دے دو, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ہاتھ پکڑ کر ایک علاقے میں لے گئے, ایک درے میں لے گئے, پورا علاقہ تھا حد نگہ تک بھیڑ بکریاں تھیں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو فرمایا سارے لے جاؤ. اس کے دماغ میں یہ بات نہیں آتی تھی یہ سارے میں لے جاؤں, ایک بکری بھی لوگ نہیں دیتے, کہتے نہیں نہیں سب لے جاؤ سب جتنے بھی ہم کو. وہ خوشی سے اچھلتا کودتا ہوا اپنے علاقے میں آیا اور خوشی سے لوگوں میں اعلان کیا یا قوم اسلمو, او لوگو مسلمان ہو جاؤ اسلام لے آؤ. پتہ ہے محمد ان محمدن یعطی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنا دیتے ہیں لوگوں کو, عطاء من لا یخشى الفقر,
कि गोया कि आप समझते हैं कि वो फकीरी से डरते ही नहीं, उसके जहन में एक कोने में ये बात नहीं है कि मुझे कोई गुर्बत लाए होगी फकीरी और मैं गरीब हो जाऊंगा मिस्कीन हो जाऊंगा, इतना कोई देता है। हातम ताई का तो वैसे लोगों ने नाम हातम ताई मशहूर किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी सखावत, और सखा उस वक्त भी करते रहे जब जेब में कुछ भी नहीं होता, जब कुछ भी नहीं होता उस वक्त तो बहुत सखा लोग करते हैं, जब कुछ होता है उस हज़ारों में से कोई दे दे या लाखों में से, लेकिन जब बिल्कुल कुछ नहीं होता उस वक्त भी सखा करते। तो नबी ने फरमाया इदफा इलेही इदफा इलेही या फजल, फजल चचाजाद भाई था, फजल 3 दिरहम दे दो उसको, दे दी। ثم قام اليه رجل اخر, फिर दूसरा आदमी खड़ा हो, فقال عندي 3 دراهم, मेरे पास 3 दिरहम है, كنت غللتها في سبيل الله, मैंने अल्लाह की राह में जिहाद करते वक्त गजवे पे जाते वक्त गनीमत से उन 3 दिरहम को चुराया, غللتها, एक होती है चोरी, एक होता है होती है गुलूल, गुलूल वमन यगलुल यक्त बिमा गल्ल यौम अलकियामा, चोरी ये है कि आदमी किसी का जेब काटे या किसी की कोई चीज़ चुपके से उठाए ले जाए। गुलूल इसको कहते हैं कि एक आदमी के पास कुछ कौमी या कुछ किसी इदारे का माल है जो एक शख्स का नहीं है, कई अशख़ास का है, और वो एक मकसद के लिए उनको दिया है, मस्जिद का चंदा है, किसी मदरसे का है, किसी अस्पताल का है, किसी इदारे का है, किसी जमात किसी तंजीम का है, और वो इसके हवाले किया गया है या कहीं पड़ा हुआ है, और इसी से उसने कुछ चीज़ें उठाई जो एक शख्स का हक नहीं था, तो उसी को कहते हैं गुलूल, खियानत की एक बदतरीन किस्म, खियानत की एक बदतरीन किस्म। एक शख्स से तो आदमी वो कर भी कर इजाज़त भी ले सकता है किसी तरीके से, लेकिन जब इज्तिमाई माल हो और उसमें कई लोगों का हक हो और वो बग़ैर इख्तियार के वो ले, बग़ैर इजाज़त के वो ली चीज़ ले ले, मुजाहिदीन का माल हो, महाजरीन का माल हो, किसी भी इज्तिमाई चंद लोगों का एक इदारे का, मेरे पास 3 दिरहम है इसका क्या कर। तो قال النبي صلى الله عليه وسلم فرمایا ولما غللت, خیانت تم نے کیوں کی, کیوں چرائی, چرائے 3 درہم کیوں خیانت کی تم نے؟ قال كنت اليها محتاج, اللہ کے رسول اس وقت میں محتاج تھا, میری ضرورت ضرورت کی بنیاد پر میں نے لیا. قال خذها منه يا فضل, فضل اسے وہ 3 درہم لے لو, ظاہر ہے کہ خزانہ تو ان کے پاس تھا, चलो उसकी भी बात बन गई कि उससे ली गई, कुछ लोगों से ली भी नहीं जाती थी तो उससे ली गई। ثم قال يا ايها الناس, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगो, من خشي على نفسه شيئا فليقم ادعو له, जो शख्स अपने बारे में डरता है कि मेरे अंदर कोई कमी है तो वो उठे, मैं उसके लिए दुआ करूँ, उठे मैं उसके लिए दुआ करूंगा, लेकिन वो अपने अपनी गलती या अपनी कमज़ोरी के बारे में बताए कि मुझ में ये कमज़ोरी है तो मैं उसके लिए दुआ करूँ कि अल्लाह ताला उससे वो कमज़ोरी दूर कर ले। लेकिन इन पूरी बातों में आखिरत का एक एहसास झलकता है, ज़बरदस्त किस्म का एहसास, मामूली एहसास नहीं, कि पहले ख़ुद पेश होते हैं, बार बार पेश होते हैं और आखिरत से डरते हैं कि दुनिया की रसवाई से आखिरत की रसवाई बहुत ख़तरनाक है और दुनिया की रसवाई बहुत मामूली है। तो एक नमूने और एक अमल के तौर पर एक तो ख़ुद अपने आप को पेश करते हैं और फिर लोगों से भी, और आखिर में जो ये बात फरमाते हैं कि किसी के अंदर कोई कमज़ोरी हो तो वो बताए। मन खशी आला नफ्स ही शेन فليقم ادعو له, उठे मैं उसके लिए दुआ करूँ। فقام اليه رجل, तो एक शख्स खड़ा हुआ,
فقال يا رسول الله سنفر ما يلاك يا رسول صلى الله عليه وسلم إني لكذاب میں سخت جھوٹا آدمی اپنے بارے میں کوئی کہتا ہے میں سخت جھوٹا آدمی وإني لمنافق اور میں منافق بھی ہوں وإني لنؤوم اور میں سخت خواب کا رسیا ہوں بس مجھے کوئی چھوڑے تو میں سوئے ہی رہوں گا تو میرے لیے دعا کی اب نہ وہ اتنا کذاب تھا اس نے کبھی جھوٹ بولا ہوگا لیکن کذاب ان کا معنی ہے حدر یا جھوٹا منافق میں منافق ہوں جو منافق ہوتا ہے وہ پیغمبر کو وہ اپنے آپ کو منافق سمجھتا ہے یا وہ یہ اعتراف کرتا ہے کہ میں منافق ہوں جس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور ابو صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا کہ منافق حنظلہ منافق ہو تو حضرت ابو صدیق نے پوچھا کیوں منافق تو اچھا آدمی نیک نا آدمی ہے صحیح مومن ہے مجاہد مومن صحابی رسول کیسے منافق اس نے کہا منافق اور کیا ہوتا ہے یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھتے ہیں تو بس دل میں آتا ہے کہ بس اسلام اور دین اور آخرت اور اللہ اور رسول کی اطاعت اور جب گھر میں جاتے ہیں تو ساری باتیں بھول جاتے ہیں پھر وہی پہلی والی باتیں پھر یہ باتیں بھول جاتے ہیں تو منافق اور کیا ہوتا ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا ایسا تو میں بھی ہوں چلتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اگر یہ منافق ہے تو پھر تو سب کا اسی طرح سب کا یہ حال ہے تو جا کر حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی بات کہہ دی نافق حنظلہ حنظلہ منافق ہے نبی نے فرمایا کیسے منافق کہ جب آپ کے مجلس میں ہوتے ہیں تو آخرت یاد آتی ہے دنیا ہمارے سامنے کوئی چیز نہیں لگتی اور دل کی جو کیفیات ہوتی ہے وہ بالکل بہت بڑھ کر ہوتی بہت بڑھ کر ہوتی ہے ظاہر ہے کہ کیفیت تو بڑھتی ہے اور اگر یہ کیفیت بڑھے نا اور اپنی جگہ پہ ہو یا گھٹتی رہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ کام خراب ہے کم از کم قرآن کے پڑھتے وقت واعظ اور نصیحت سنتے وقت نیک لوگوں کی مجلس میں بیٹھتے وقت اگر دل کی کیفیت پہ کوئی فرق نہ آئے باقی عام حالات میں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ واقعی کچھ گڑبڑ ہے اور اگر ان حالات میں دل کی کیفیت میں کوئی بہتری آتی ہے محسوس ہوتی ہے کہ واقعی دل چاہتا ہے کہ کسی طرف آخرت کی طرف متوجہ ہوا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ واقعی بہتری ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا حنظلہ ساعتن و ساعتن حنظلہ یہ تو دنیا ہے اسی طرح ہوتا رہے گا کبھی ایک کیفیت ہوگی کبھی دوسری کیفیت ہوگی اگر اسی ایک کیفیت پر جس کیفیت پر تم سمجھتے ہو کہ میری مجلس میں تم ہوتے ہو قرآن پڑھتے وقت اگر یہ ہوتا تو پھر تو تمہارے اور فرشتوں کے درمیان کوئی فرق نہ ہوتا لصافحتکم الملائکۃ کا مطلب یہی ہے پھر تو فرشتے آتے تمہارے پاس بیٹھتے تمہیں فرشتوں کی مجلس میں جانے کی ضرورت نہیں تھی تمہیں فرشتے بننے کی تم پہلے سے فرشتے بن چکے ہوتے تو ان کو تو تسلی دی لیکن یہ صحابی جو ان کا نام نہیں لیا گیا ہے اس نے کھل کر بات کی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ انہوں نے بالکل دل کی آواز سے وہ اپنی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو بہت بڑی سمجھتا تھا اور ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم بڑی غلطیوں کو بہت چھوٹی سمجھتے ہیں بس یہ نفاق کی ایک جھلک ہے کہ کبھی آدمی اپنی چھوٹی غلطی کو بڑی سمجھے اس کا معنی یہ ہے کہ اس کا دل نفاق سے پاک ہے اور جو آدمی بڑی غلطی کو چھوٹی سمجھے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے دل کے اندر کوئی گڑبڑ ضرور ہے اسے اپنی اصلاح کرنی چاہیے انی لکذاب و انی لمنافق و انی لنؤوم میں جھوٹا بھی ہوں منافق بھی ہوں اور میں خواب کا رسیا بھی ہوں قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم ارزقہ صدقا و ایمانا اے اللہ اس کو صداقت اور ایمان نصیب فرما اس کو سچائی اور ایمان نصیب فرما وَأَذْهِبْ عَنْهُ النَّوْمَ اِذَا اَرَادْ اور یہ جب چاہے
اس کی خواب اور اس کی نیند کو اڑا لے. یہ بھی نہیں فرمایا کہ اس کی نیند کو اڑا، ورنہ پھر وہ ہمیشہ سوچتا ہی سوتا ہی نہیں، پیغمبر ہے. اب ایسے جذبات میں اگر میرے سامنے آپ کے سامنے تو ہم کہے اللہ نے خوب رفع بالکل قرار کی، اس کی خواب تو بالکل اڑا دے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، وَأَذْهِبْ عَنْهُ النَّوْمَ إِذَا أَرَادَ، اور جب یہ چاہے کہ مجھے نیند نہ آئے تو اس کو نہ آئے. بہت بڑی بات. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ حدیث کو سمجھتے ہیں تو ہر حدیث بجائے خود معجزہ ہے. ایسی باتیں پیغمبر کے بغیر کوئی نہیں کہہ سکتا، سوال پیدا نہیں ہوتا. اور دوسرا نقطہ اس میں یہ بھی رکھیں کہ وہ صحابہ جنہوں نے یہ اعلان کیا، آج اگر کوئی اٹھے اور کہے کہ میں جھوٹا ہوں، میں منافق ہوں، تو پھر میرے خیال میں اگر وہ سب دفعہ بھی توبہ کر دے اور آسمان سے اس کے بارے میں آواز بھی آ جائے کہ اس کی توبہ قبول ہوئی ہے، تو یہ لوگ اس کو چھوڑیں گے، منافق رہا گیا جماعت کے سامنے مکھی ویلو، میرے سامنے کھڑا تھا اس نے کہا میں منافق ہوں، اب اس کے بعد کا کیا اعتماد. اس کا معنی یہ ہے کہ آپ کے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ معاشرے کی اصلاح، ادھر ادھر ماحول کی اصلاح، یہ بہت بڑی اہم بات ہے. آپ کی اصلاح ہوگی اور آپ کے ماحول کی اصلاح نہیں ہو چکی ہوگی تو آپ کی اصلاح وہ رنگ نہیں لائے گی، شاید وہ الٹا رنگ لائے. اللہ کے ہاں وہ مقبول ہوگی لیکن دنیا کی بات ایسی ہے، ظاہر ہے کہ دنیا میں آپ نے تو رہنا ہے. اگر آپ کو کذاب اور جھوٹا اور منافق کہا جائے تو پھر کیا یہ اچھی بات ہے؟ اور پھر یہ بات بھی ہے کہ جب اس طرح کے لوگ نہ ہوں تو پھر آدمی کے اگر کوئی غلطی، اور مثال کے طور پر آج کسی شخص میں یہ باتیں ہیں کہ وہ سمجھتا ہے کہ میں جھوٹا ہوں، اسے نہیں چاہیے کہ وہ لوگ ان کے سامنے کھڑے ہو جائے اور بتائے کہ میں جھوٹا ہوں، میں منافق ہوں. سمجھ میں آتی ہے بات؟ جب تک وہ معاشرہ قائم نہ ہو. وہ لطیفے آپ نے سنے ہوں گے، لطیفے سمجھانے کے لیے جاہز کی ایک کتاب ہے، کتاب البخلاء، اس میں کنجوسوں کے قصے ہیں، کنجوسوں کے قصے. تو اس میں ایک قصہ یہ ہے کہ کنجوس آدمی بازار میں صدا لگا رہا تھا، آواز لگا رہا تھا، اِنَّ الَّذِينَ كَانُوا يُسِرُّونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، سب اسے مانگ رہا ہوں. وہ لوگ کہاں گئے جن کے بارے میں قرآن نے لکھا ہے، قرآن نے فرمایا ہے کہ اپنی ضرورت پر دوسروں کی ضرورت کو ترجیح دیتے ہیں، خود بھوکے رہتے ہیں دوسرے کو دیتے ہیں، کہاں گئے وہ لوگ؟ تو کسی نے اس کے جواب میں کہا ذهبوا مع الذين لا يسألون الناس الحافا. وہ اس زمانے کی بات تھی جب مانگنے والے لوگوں کو اس طرح پکڑ کے نہیں مانگتے تھے، یہ اس زمانے کی بات تھی. وہ لوگ بھی ان لوگوں کے ساتھ چلے گئے جہاں وہ لوگ چلے گئے مانگنے والے، کہ وہ لوگوں سے مانگتے تھے تو پکڑ کر نہیں مانگتے تھے. آج اگر کوئی اس طرح کے ہو کہ اپنی ضرورت کو پیچھے رکھے اور دوسروں کی ضرورت کو آگے کر دے تو پکڑنے والے تو اس کو سپن بے کی سپن بڑے بتی، بس اس کے کپڑے بھی اتار دیں گے کہ اس کی بھی ہمیں ضرورت ہے، تجھے ویسے ضرورت نہیں ہے، پھر کیا ہو؟ تو یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں. ٹھیک ہے، مغفرت جو آپ کو معلوم ہو یا جو آپ کے علم میں یا آپ کے گمان میں ایک شخص آپ کو نیک نظر آئے اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ میرے لیے دعا کرے، تو آپ اس کے لیے ویسے دعا کرے کہ دعا کرے اور میری کوئی کمزوریاں ہیں اللہ تعالیٰ ان کمزوریوں کو دفع کرے، بس یہ کافی. اس بات کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اپنی کمزوری کو آج لوگوں کے سامنے اسی طرح بتاتے جائیں، اس لیے کہ وہ ماحول نہیں رہا. حجاج بن یوسف سے لوگوں نے شکوہ کیا، دیکھو تم بھی مسلمان ہو، مومن ہو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کے ساتھ کیسا انصاف کرتے تھے، کیسے ان کی باتیں مانتے تھے، کیسے ان کے لیے خود بھوکے رہتے تھے، ان کا کیا کیسے خیال رکھتے تھے، آپ تو بس گردن ہی اڑا دیتے. تو اس نے عجیب بات کی، اس نے بات کی
تباذروا اتعمر لكم، تباذروا اتعمر لكم. تم ابو ذر بنو مع عمر بنو، تم ابو ذر بن جاؤ مع عمر بن جاؤ، اب تم میں سے کوئی ابو ذر نہیں لہذا میں عمر نہیں. اس نے تو جان چھڑانے کے لیے بات کی، ورنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی سارے لوگ اور اب عمر کے زمانے میں بھی سارے لوگ تو ابو ذر نہیں تھے، ابو ذر تو ایک تھا نا، باقی تو سب ابو ذر نہیں تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن اس نے جان چھڑائی ویسے. بہرحال اس طرح کی بات ہے، فرد کی اصلاح اور معاشرے کی اصلاح، یہ دونوں آپ ایک دوسرے کے ساتھ متعلق ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ثم قام الیہ رجل آخر، پھر ایک دوسرا آدمی پر کھڑا ہوا. فقال واللہ یا رسول اللہ، اللہ کی قسم اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انی لکذاب، میں بھی جھوٹا ہوں، وانی لمنافق، اور میں بھی منافق ہوں. وما من شيء من الاشياء الا وقد اتيته، دنیا میں کوئی ایسا گناہ نہیں جو میں نے نہ کیا، کہ ایسا کوئی گناہ نہیں جو میں نے نہ کیا. قال له عمر، تو حضرت عمر نے اسے کہا، یا هذا فزحت نفسك، تم نے تو خود کو رسوا کر دیا. یہ بھی کوئی بات ہے کہ ایسا کوئی گناہ نہیں جو، بہت بڑا مبالغہ کیا نا، ایسا کوئی گناہ نہیں جو میں نے نہ کیا ہو، گناہ کے تو کئی قسمیں ہیں، تم نے تو خود کو رسوا کر دیا. ایسی بات بھی کوئی کہتا ہے؟ اچھا معاشرہ ہے، لیکن اس کے باوجود حضرت عمر نے اس کو سمجھایا کہ یہ کیسی بات کرتے. قال مح یا ابن الخطاب، تو نبی نے فرمایا مح مح، دیکھیں ہم پشتوں میں بھی کہتے ہیں مح مح مح، مح یا ابن الخطاب، مح مح کہو، مح نہ کر، اس کو منع نہ کر. خطاب کے بیٹے، فضوح الدنیا ایسر من فضوح الاخرہ، لیکن اب آخرت کا تصور غالب ہے، معاشرہ ایسا ہے، ماحول ایسا ہے، اس پورے ماحول پر آخرت کا تصور غالب ہے. فضوح الدنیا، دنیا کی شرمندگی اور رسوائی، ایسر من فضوح الاخرہ، آخرت کی رسوائی سے بہت آسان ہے، بہت آسان. اور دیکھیں نا اس معاشرے میں بس حضرت عمر نے اس کو منع کیا، باقی کسی نے اس کو تانا نہیں دیا، بعد میں کسی نے اس کو رسوا نہیں کیا، تانا نہیں دیا کہ یہ ہے وہ شخص، ایسا معاشرہ. ثم قال، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہم ارزقہ صدقا و ایمانا، اے اللہ اس شخص کو بھی صداقت، سچائی اور ایمان نصیب فرما. وسیر امرہ الی خیر، اور اس کے سارے معاملات کی توجہ، اس کے سارے امور اور کاموں کی توجہ بھلائی کی طرف موڑ دے، خیر کی طرف موڑ دے، اس کی توجہات کا مرکز خیر کو بنا دے، ان کے سارے امور اور معاملات خیر کی طرف موڑ دے. فکلمہم عمر بکلمت، حضرت عمر نے رضی اللہ عنہ نے اس وقت کوئی بات کہہ دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے بعد. فقال عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ، یا رسول اللہ، وہ دوسری بات جو انہوں نے خفیہ طور پر کہی تھی وہ کسی نے نہیں سنی، یا راوی نے نہیں سنی، شاید اس شخص کو یا اس شخص سے کوئی معافی مانگی ہوگی، کوئی بات کی ہوگی. لیکن پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ سمجھے کہ اگر یہ ایک ایک شخص اسی طرح اٹھتا رہے اور اپنے بارے میں اسی طرح باتیں کرتے رہے، ہر ایک سمجھے کہ میں منافق ہوں، ہر ایک کہے کہ میں دور جھوٹا ہوں، ہر ایک کہے کہ میں نے تو کوئی برائی نہیں جھوڑی، تو پھر ہمارا بنے گا کیا، کہ ہماری تصویر کیا بنے گی؟ اب دیکھیں نا حضرت عمر کا کمال، اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہ نہیں چاہتے تھے، بس ایک دو مثالیں کافی تھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں چاہتے تھے کہ ہر شخص اس طرح کڑا اٹھے اور مبالغہ کے طور پر اس طرح کہتے رہے، لیکن ایک دو مثال ہے بس، اللہ تعالیٰ کو اس طرح منظور تھا. اب حضرت عمر کا کمال بھی، ایسے مواقع پر جب حضرت عمر کوئی بات کہہ دیتے ہیں تو لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ اچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن میں یہ بات نہیں آئی اور حضرت عمر کے ذہن میں یہ بات آئی، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور خود اللہ تعالیٰ خود ایسے موقع پیدا کرتے ہیں کہ دیکھو پیغمبر کے بعد بھی انسانوں کی تربیت کے لیے کچھ لوگ ہیں، اور جن کی تربیت اور جن کی پاکیزگی کی گواہی خود رسول اللہ دے رہے ہیں،
اگر ایسی بات نہ ہوتی کہ رسول اللہ خود اپنے زندگی میں کسی کی پاکیزگی کی گواہی نہ دے تو پھر باقی لوگوں کا کیا حال ہوتا؟ کہتا ہے یار بس اب کون ہے جس سے ہم سیکھیں؟ اب ہیں ایسے لوگ، قرآن نے بھی جس طرح سورۃ فاتحہ میں ہم نے بتا دیا، منعم علیہم ہیں من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، تو یہ نبیین نبوت کا درجہ اور نبوت کا دروازہ تو بند، لیکن صدیقین شہداء اور صالحین تو ہیں. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت میں، میرے امت میں بھی ایسے لوگ ہوں گے، میرے امت میں بھی ایسے لوگ ہوں گے جن کو کوئی بات دل میں القا کی جاتی ہے، اور منہم عمر، یہ نہیں فرمایا کہ وہ صرف عمر ہیں، منہم عمر، عمر ان میں سے ایک ہیں. اس کا مطلب ہے لوگوں، مسلمانوں کے ذہن میں قیامت تک بٹا دیا کہ ایسے لوگ ہوں گے جن کے کردار کو یا جن کے عمل کو یا جن کی باتوں کو آپ مانے سنے، اس پہ عمل کرے، اسے اپنے لیے مشعل راہ بنائے تاکہ یہ سلسلہ قیامت تک چلتا رہے. تو یہ ہے وہ بنیادی نقطہ جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس موقع پر، ایسے مواقع پیدا ہو جاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ ایک بات رکھ دیتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تائید کرتے ہیں. اس میں بنیادی نقطہ یہ ہے. کچھ لوگ اس کا کوئی اور مطلب لیتے ہیں، وہ مطلب غلط ہے. فقال عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے گویا کہ بات کنکلوژن کی، بات کو سمیٹ لیا. یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رضینا باللہ ربا، ہم سب اس بات پہ راضی ہیں، دل سے خوش ہیں کہ اللہ تعالی ہمارا رب ہے، وبالاسلام دینا، اور ہم سب اس بات پر خوش ہیں دل سے کہ اسلام ہمارے لیے ضابط حیات ہے اور نظام زندگی، وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیہ، اور ہم دل سے اس بات پر خوش ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہے. باقی کمزوریاں تھوڑی بہت جو لوگوں میں ہوگی، وہ تو ظاہر ہے کہ وہ تو ہوں گی، لیکن ہم ان تین باتوں پر دل سے خوش ہیں، اور یہ ایمان کی نشانی ہے، اور یہ آپ کی تعلیمات کا نتیجہ ہے کہ ہم اس بات پر خوش ہیں. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا من عمر و عمر منی، میں عمر سے ہوں اور عمر مجھ سے ہے، گویا کہ عمر میرے جسم کا حصہ ہے. ایسی بات کی دی، گویا کہ جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے بارے میں فرمایا، انا من علی و علی منی، میں اور علی ایک ہیں. تو فرمایا یہاں پہ میں اور عمر بھی ایک ہیں. تو جو لوگ حضرت علی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو نسبت دیتے ہیں، وہ حضرت عمر کو کیوں نہیں دیتے وہ نسبت؟ حضرت علی سے محبت کرتے ہیں اور حضرت عمر سے نہیں کرتے. دونوں سے وہ محبت ہونی چاہیے. دونوں کے بارے میں یہ جملے ہیں، انا من عمر و عمر منی، میں عمر سے ہوں اور عمر مجھ سے ہیں، گویا کہ عمر میرے ہی جسم کا اور میرے ہی فکر کا ایک حصہ ہے. والحق بعدی مع عمر، اور میرے بعد حق عمر کے پاس ہوگا، حیث کان، جہاں بھی عمر ہو. حق کو ماننا ہو، حق کے پیچھے چلنا ہو، تو عمر کے پیچھے چلنا چاہیے. اور یہاں یہ بھی بات نوٹ کریں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے بارے میں فرمایا تھا کہ انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، میرے اور تمہارے درمیان وہ نسبت ہے جو ہارون اور موسیٰ کی ہے، کہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد حضرت ہارون کا مقام تھا، تو لوگ سمجھتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام پھر یہ ہے کہ وہ بلا فصل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ بنے. تو یہاں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والحق بعدی مع عمر، میرے بعد حضرت عمر کا حق ہے. تو ابو بکر صدیق کا حق نہیں ہے پھر؟ امت مسلمہ کی رائے کیا ہے، فیصلہ کیا ہے؟ پوری امت کا فیصلہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت علی کا فیصلہ، حضرت ابو بکر صدیق ہے، حضرت عمر تو حضرت ابو بکر صدیق کے بعد ہیں. ان باتوں میں وہ چیز نہیں مراد ہوتی جو آپ اس سے خام خواہ نکالتے ہیں. ان باتوں میں یہ ایک فضیلت مراد ہوتی ہے کہ ان کو ایک فضیلت ملی ہوئی ہے. یہ خلافت کے سیاق و سباق میں یہ بات نہیں ہوتی، اور نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چاہا کہ کوئی نسم، اگر ایسی کوئی نسم موجود ہوتی کہ میرے بعد کون خلیفہ ہوں گے، تو پھر لوگ وہاں پہ تین دن تک مشورے کیوں کرتے تھے، دلائل کیوں دیتے تھے؟ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات ہوتی ہے تو اس میں پھر دلائل ہوتے ہیں. یہ دلیل کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے رسول کی بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے وہ حدیث جو آج میں آپ کے سامنے پیش کرنے والا تھا، اور اس میں جو اسباق ہیں وہ بہرحال درمیان میں آ گئے ہیں. پھر مزید سوچنے کے لیے میں آپ کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ آپ بھی اس پہ سوچیں.
Allah Ta'ala hamdan sama dengan orang